वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। जो बच्चे माँ बाप के साथ नहीं जा सकेंगे, जो माँ बाप का दीन छोड़ गए या उनका रास्ता छोड़ गए या नमाज रोजा छोड़ गए, तो फिर जाहिर है कि वो बच्चे चाहे दुनिया में कितने भी कामयाब क्यों ना हो, वो आखिरत में साथ नहीं होंगे। तो इसलिए जब ये दुआ करते हैं तो इसमें उनकी हिदायत और सलाह की दुआ भी आ जाती है। यानी यहाँ इस दुआ से मुराद सिर्फ बच्चों का ज़ाहिरी हुस्न और खूबसूरती और उनकी दुनिया की कामयाबियां और दुनिया में उनका मालो दौलत कमाना, ये भी ठीक है, खुशी की बात होती है। बच्चा खूबसूरत हो तो माँ बाप को बहुत अच्छा लगता है, बच्चा अगर कामयाब हो, कोई डिग्री कर ले तो माँ बाप को बहुत अच्छा लगता है, बच्चे को अच्छी जॉब मिल जाए तो माँ बाप बहुत खुश होते हैं। और जो माँ बाप सिर्फ दुनिया के लिए जीते हैं और जिनका मतलब और मकसद, एम और गोल सिर्फ दुनिया कमाना होता है, वो इन्हीं बातों पर खुश होते रहते हैं। लेकिन जो अहले ईमान होते हैं उनकी खुशी सिर्फ इस चीज में नहीं होती, उनकी खुशी औलाद की नेकी में होती है कि हमारी औलाद नेक हो। तो जब हम ये कहते हैं कि हमें आंखों की ठंडक अता कर, तो इससे मतलब ये होता है कि अल्लाह वो तेरे इताअत गुजार हो, फरमा बरदार हो, खैर और भलाई के कामों में आगे जाने वाले हों, अल्लाह की इबादत अच्छे तरीके से करने वाले हों, गुनाहों और हराम कामों से बचने वाले हों। और वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा, कि अल्लाह हमारे मातहत जितने भी लोग हैं वो सब मुत्तकी हों। यानी एक तरफ औलाद के लिए दुआ और दूसरी तरफ उन लोगों के लिए जो हमें फॉलो करते हैं या जिनके ऊपर हम जिम्मेदार बनाए गए हैं, कि या अल्लाह उनके अंदर भी तकवा पैदा कर दे। यानी हमारी औलाद तो नेक हो, लेकिन आपके साथ जो लोग काम कर रहे हैं, जिनके आप जिम्मेदार हैं, मसलन अगर आप उस्ताद हैं और आपके शागिर्द हैं, या आप एक लीडर हैं, कम्युनिटी लीडर हैं और आपके बहुत से फॉलोअर्स हैं, या इसी तरह और जो भी काम आप लीडरशिप रोल में करते हैं, तो अल्लाह जो लोग आपकी जो टीम है, अल्लाह उसको भी मुत्तकी बना दे, उसके अंदर भी अपनी मोहब्बत पैदा कर दे। कितनी खूबसूरत दुआ है। जाहिर है कि इंसान उन्हीं लोगों के साथ होता है, या तो घर में होता है या बाहर काम पर होता है। जब घर में होता है तो क्या होता है, बीवी और बच्चों को देखकर इंसान अपनी आंखें ठंडी करता है, उसको एक पुरसुकून माहौल मिलता है। और जब वो घर से बाहर होता है, अपनी जॉब पर होता है, अपनी टीम के साथ होता है, तो उनकी नेकी, उनका अखलाक, उनका तकवा देख देख कर उसकी आंखें ठंडी होती रहती है। सिंसियर मुखलिस साथियों का मिल जाना ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत होती है। और फिर आप देखिए कि ये न सिर्फ उनके तकवा की दुआ है, बल्कि जो खुद मुत्तकी बनने की ख्वाहिश रखता होगा वही चाहेगा कि उसके साथी और उसके माहौल के लोग और उसके आसपास के लोग तकवा वाले हों। और ये माना भी इसका बनता है कि या अल्लाह तू हमें इतना तकवा अता कर कि हम मुत्तकीन के इमाम बन जाएं, यानी उन मुत्तकीन में से भी सबसे आगे हो तकवा में। लिल मुत्तकीना इमामा, यानी हमें हिदायत का इमाम बना, लोगों को हमसे हिदायत हासिल हो, गुमराही का इमाम ना बने। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने खुशबख्त लोगों के बारे में फरमाया सूरत अल-अंबिया में, वजअलनाहुम अइम्मतन यहदूना बिअम्रिना व औहैना इलैहिम फ़अलल खैरात व इक़ामस सलाति व ईताअज़ ज़कात व कानू लना आबिदीन। और हमने उन्हें ऐसे पेशवा बनाया जो हमारे हुक्म के साथ रहनुमाई करते थे, और हमने उनकी तरफ नेकियां करने और नमाज कायम करने और ज़कात अदा करने की वही भेजी, और वो सिर्फ हमारी इबादत करने वाले थे। तो इससे क्या पता चलता है कि हमने उन्हें ऐसा पेशवा बनाया जो हमारे हुक्म के साथ रहनुमाई करते थे। ये है मुत्तकीन के इमाम, कि जो अल्लाह की मर्जी और अल्लाह ही के दी हुई जो तालीम और हिदायत है उसके मुताबिक लोगों को गाइड करते हैं, सिर्फ अपनी मनपसंद चीजों या अपनी तरफ से चीजें इजाद नहीं करते। और अहले शकावत बदबख्त लोगों के बारे में आता है, वजअलनाहुम अइम्मतन यदूना इलन नार, हमने उनको ऐसे इमाम बनाया जो लोगों को आग की तरफ बुलाते हैं। जैसे फिरौन था, हारून और इस तरह के लोग उनको फॉलो करते थे और वो खुद भी आग की तरफ जाने वाले। जैसे फिरौन के बारे में आता है, यक़दुमु क़ौमहु यौमल क़ियामति फ़अौरदहुमुन नार, ये क़यामत के दिन वो अपनी कौम को लीड कर रहा होगा और उन्हें आग में ले जाके गिराएगा। तो इसलिए बहुत जरूरी है कि हम खैर में अच्छा नमूना बने। और वैसे भी आप देखें कि इंसान के इम्प्रेशंस होते हैं, इंसान जो कुछ करता है, अच्छा करता है या बुरा करता है, उसके आसार होते हैं। यानी आप अच्छा करते हैं और आपको देख के जितने लोग खामोशी से अच्छा कर लेते हैं, वो सारे आपके आसार हो गए और उन सब की नेकी आपकी नेकी में जमा हो गई। और आपको देखकर अगर कोई शख्स गलत ट्रेंड इख्तियार करता है तो उसकी कबाहत भी आपके पल्ले में पड़ गई। तो मुत्तकीन का इमाम बनने के लिए याद रखिए दो चीजें बड़ी अहम हैं, एक है सब्र और दूसरे है यकीन। सब्र और यकीन,
یہ دو چیزیں ہوں تو یہ مقام حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ، اور جب انہوں نے صبر کیا تو ہم نے ان میں سے ایسے امام بنائے جو ہمارے حکم سے رہنمائی کرتے تھے اور وہ ہماری آیات پر یقین رکھتے تھے۔ یاد رکھیے ایک بچے کی تربیت صبر آزما کام ہوتا ہے، اور اس کے بارے میں ہوپ فل رہنا بھی بڑا ضروری ہوتا ہے، کیونکہ اگر ہم صبر کا دامن چھوڑ دیں اور یہ کہیں کہ یہ تو ماننے والے نہیں اور یہ ہماری سنتے نہیں، ٹھیک ہے جو چاہے کریں، اور ان کو کھلی چھٹی دے دیں، تو وہ تو بگاڑ کی آخری حد کو پہنچ جائیں گے۔ آپ کھلی چھٹی دے دیں گے نہیں، آپ کو اچھے اخلاق کے ساتھ، رویے کے ساتھ وقتاً فوقتاً ان کی اصلاح کا کام کرتے رہنا ہے، اور یہ صبر آزما کام ہے۔ یعنی بعض اوقات آپ کا دل اندر سے کٹ رہا ہوگا، آپ شدید غصے کا شکار ہوں گے، شدید نفرت کا شکار ہوں گے ان کے کسی غلط کام پر، لیکن آپ اس کا ایسا اظہار نہیں کریں گے کہ جس سے وہ ہمیشہ کے لیے آپ کو خیر بات کہہ کے چلے جائیں اور آپ سے کٹ جائیں۔ کیونکہ آپ دیکھیں بہت سے بچے ایسے ہوتے ہیں جو ماں باپ کی نیگنگ سے اور ماں باپ کی بد اخلاقی اور بدسلوکی سے پھر وہ ہمیشہ کے لیے ان کو چھوڑ ہی جاتے ہیں۔ تو ایسا کوئی طریقہ اختیار نہیں کرنا کہ جس سے وہ دور ہوں، بلکہ محبت کے ساتھ، یعنی اگر ان کے اندر آپ دیکھتے ہیں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو درست نہیں، تو محبت کے ساتھ اور صبر کے ساتھ دعائیں کرتے کرتے ان کی اصلاح کرتے جائیں۔ ہو سکتا ہے آپ اپنی زندگی میں نہ دیکھیں وہ دن جس کو آپ دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن مرنے کے بعد آپ کو ان کی دعائیں پہنچ رہی ہیں، آپ کی وہ محنت ضائع نہیں جائے گی۔ تو لما صبروا، صبر کرنا بہت ضروری ہے، اور پھر یہ ہے کہ ان کی طرف سے جتنی بھی آزمائشیں آئیں، ان کی طرف سے جو تکلیفیں آپ کو پہنچے، کیونکہ جو بھی ماں باپ بنتے ہیں وہ سب جانتے ہیں کہ اولاد کی طرف سے بعض اوقات آنکھوں کی ٹھنڈک سے زیادہ تکلیفیں ہی پہنچتی، یعنی وہ آپ کا مقام نہیں سمجھتے جب تک وہ خود ماں باپ نہیں بنتے، ان کو سمجھ نہیں آتی کہ ماں باپ کا مقام کیا ہے اور ماں باپ کی تکلیف کیا ہے۔ لہٰذا ایسے تمام مواقع پر صبر سے کام لینا ہے، اور دوسرا یہ کہ یقین رکھنا ہے، بے یقینی سے دعا نہیں کرنی، یقین رکھنا ہے کہ اللہ میری دعائیں سنتا ہے اور وہ ضرور سنے گا۔ لم اکم بدعائک رب شقیہ، اے رب میں تجھ سے دعا مانگ کر کبھی بدبخت ہوا ہی نہیں، تو دعاؤں کا سننے والا ہے۔ ایسی دعا کرنے والوں کا انجام بہت بہترین ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولئک یجزون الغرفۃ، ایسے نیک بندے جن کے اندر یہ صفات ہوں، جو یہ چاہتے ہوں کہ ان کی اولاد اچھی ہو جائے، ان کے ازواج، ان کی بیوی یا شوہر اچھا ہو جائے، اور پھر صبر کے ساتھ یہ سب کام کریں، تو پھر ان کا انجام بھی بہت اچھا ہے، اور وہ کیا ہے کہ جنت کا اعلیٰ ترین مقام، جیسا کہ سورۃ العنکبوت میں آتا ہے والذین آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنہم من الجنۃ غرفا تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا نعم اجر العاملین الذین صبروا وعلی ربہم یتوکلون۔ اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک کام کیے، ہم انہیں ضرور ہی جنت کے اونچے گھروں میں جگہ دیں گے، یعنی بہترین مقام پر جگہ دیں گے، جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں، یعنی اوپر جب ہوتا ہے تو نیچے کا سین زیادہ بہتر نظر آتا ہے، ہمیشہ ان میں رہنے والے ہیں۔ دنیا میں آپ اگر کوئی ایسی جگہ پر، کسی سی سائڈ پر، کسی بہترین سینری اور گرینری کے مقام پر، اونچے کسی ہائیسٹ فلور پر پینٹ ہاؤس خرید بھی لیں، رہ بھی لیں، لیکن آپ کو ہر وقت دھڑکا لگا رہتا ہے کہ پتہ نہیں کب دنیا سے چلے جانا ہے، یا اگر رینٹ پر رہ رہے ہیں تو پتہ نہیں کب یہاں سے نکلنا پڑ جائے، تو آپ پوری طرح انجوائے نہیں کر سکتے۔ یعنی انسان جتنا بھی چاہے دنیا میں کمپلیٹ انجوائمنٹ ہے ہی نہیں، کیونکہ اس کے ساتھ کئی مسائل اور کئی مشکلات ہوتی ہیں، لیکن آخرت میں بلند ترین مقامات میں فرمایا خالدین فیہا، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، نکلنے کا، اس کو چھوڑنے کا، اس کے خراب ہونے کا، اس کی مینٹیننس کا کوئی فکر ہی نہیں ہے، صرف انجوائمنٹ ہی ہے۔ نعم اجر العاملین، لیکن یہ کس کو ملتا ہے؟ جو عمل کرتے ہیں، جو کام کرتے ہیں، جو محنت کرتے ہیں۔ کتنا اچھا اجر ہے عمل کرنے والوں کا۔ کون ہے وہ عمل؟ کیا دو عمل بتائے گئے؟ الذین صبروا وعلی ربہم یتوکلون، وہ جو صبر کرتے ہیں اور اپنے رب پر توکل کرتے ہیں، بھروسہ کرتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ حدیث سے بھی اس مقام کو حاصل کرنے کی بات ہمیں پتہ چلتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنتی لوگ اپنے سے بلند کمرے والے کو، غرفہ والوں کو اپنے اوپر ایسے دیکھیں گے جیسے وہ دنیا میں چمکدار گہرے ستارے کو دیکھتے، اتنے بلند ہوں گے ان کے مقامات۔ آپ سوچئے کبھی آپ جب جہاز پر ونڈو سیٹ پر بیٹھے ہوتے ہیں تو آپ جب نیچے دیکھتے ہیں تو بعض وقت بہت ہی خوبصورت مناظر نظر آتے ہیں، تو آپ سوچئے کہ جس کا گھر وہ ستارے کی جگہ پر ہو، اتنا بلند مقام اس کو مل چکا ہو، تو پھر اس کو کیا کچھ نظر نہیں آئے گا نیچے۔ فرمایا کہ جس طرح وہ دنیا میں چمکدار گہرے ستارے کو دیکھتے ہیں جو آسمان کے مشرقی اور مغربی کنارے میں بہت دور ہوتا ہے،
ان میں سے ایک دوسرے سے افضل ہوگا۔ لوگوں نے عرض کیا یا رسول اللہ، یہ تو انبیاء کے محل ہوں گے جنہیں ان کے سوا اور کوئی نہ پا سکے گا۔ آپ نے فرمایا نہیں، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو اللہ پر ایمان لائے